अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने कल देखा कि पीटीएम का पेशावर का जो जलसा था, उसमें बाज़ाब्ता तौर पे अपोजिशन ने पीटीएम के प्लेटफॉर्म से ऐलान जंग कर दिया है। हुकूमत के ख़िलाफ़ तो पहले ही वो तबले जंग बजा चुके थे, लेकिन अब उन्होंने फ़ौज को भी फ़रीक बनाते हुए, उनका नाम लेते हुए उन्हें ख़बरदार भी किया है और उनको जो है चेतावनी भी दी है, और उनके ख़िलाफ़ भी खुल के जो है सिविलियन बालादस्ती की लड़ाई के हवाले से उन्होंने अपना जो है वो एक रोड मैप वाज़े कर दिया है। मेरे ख़्याल में कि इससे अब जो है वो शायद कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। थोड़ा बहुत जो पहले एक गुमान था कि शायद ये सिविलियन बालादस्ती की लड़ाई नहीं, बल्कि एक जो केसेस से बचने के लिए जो एक कार्रवाई है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जो इस जलसे से पैगाम गया है वो बहुत बड़ा वाज़े है कि सिविलियन बालादस्ती पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा और फ़ौज को अपना दिफा के काम तक अपने आप को महदूद होना पड़ेगा। दोस्तों, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं और अगली अपोजिशन की मूव क्या पॉसिबली हो सकती है, इस मामले पे तफसील से बात करते हैं, क्योंकि मेरे अपने 32 साला सहाफ़ती करियर में मैंने कभी इतना अपोजिशन को बिफरा हुआ और फ़ौज के ख़िलाफ़ नाम लेके खुलेआम उनको निशाना बनाने का कभी मंज़र नहीं देखा। ये तारीख़ का एक नया रुख लिया है हालात ने। इस पे तफसील से बात करते हैं। आप दोस्तों से गुजारिश है कि जो नए देखने वाले हैं या जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि आप सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी कहें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो उसको भी शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, तकरीरें आपने सुनी। थोड़ा आपको रिकॉल कराने के हवाले से, जो बिलावल भुट्टो थोड़ा बहुत पहले दाएं बाएं थे, लेकिन अब वो भी खुल के आ गए हैं और उन्होंने भी ये बात जो है वो कही है कि अब आवाम जो है न सिर्फ सिलेक्टेड का एहतसाब करेगा बल्कि सिलेक्टर्स का भी एहतसाब होगा। उन्होंने कहा कि ये जो आप गुड तालिबान और बैड तालिबान वाली खेल खेल रहे हो, इसको बंद करना पड़ेगा। ये जो नॉन स्टेट एक्टर पालने वाली बात है, इसके अगर हम तनाजुर में जाएंगे तो मैसेज उसका लबे लुबाब ये था कि अब जो है ये नॉन स्टेट एक्टर के थ्रू जो खेल खेले जाते हैं, वो तमाशे किए जाते हैं, वो बंद करने होंगे। बिलावल भुट्टो ने जो है वो कहा कि आपने एनआरओ, पहला एनआरओ तो कौम के बच्चों के कातिल एहसानुल्लाह एहसान को दिया, जिसने एपीएस जो आर्मी पब्लिक स्कूल है पेशावर में, उसमें जिन्होंने बच्चों को कत्ल किया, उनकी जिम्मेदारी कबूल की, उनको तो आपने भगा दिया। ये भी बहुत बड़ा एक लिहाज से अटैक भी है, अहम बात भी है। ये बात बिलावल पहले भी कर चुका है, लेकिन जिस तनदही के साथ, जिस गुस्से के अंदाज में इस दफ़ा की है, पहले थोड़ा उसका कॉन्टेक्स्ट जो है थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था। तो बिलावल ने जो है नेब को भी कहा कि ये सियासी जो है वो इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है सिर्फ अपोजिशन के लोगों को। इस मुल्क में तमाम शहरियों के लिए कोई कानून बराबर नहीं है। जजेस के लिए, जर्नलों के लिए और जो है वो सियासतदानों के लिए मुख्तलिफ कानून है और मुख्तलिफ सलूक किया जाता है, और बिल्कुल ये नज़र भी आ रहा है। चूँकि उन्होंने ये भी कहा कि एक मुआविन खुसूसी, उन्होंने जनरल आसिम सलीम बाजवा का नाम नहीं लिया, लेकिन ये कहा कि दुनिया में उन्होंने पापा जॉन्स की एक एम्पायर खड़ी कर दी। क्या नेब को वो नज़र नहीं आता? क्या बीआरटी की जो इतनी महंगा प्रोजेक्ट है, उसकी मुसाफिर जो है बसों को कभी धक्के लगा रहे होते हैं और कभी उनके बस में आग लग जाती है, तो ये क्या नेब को नज़र नहीं आता कि इस तरह की चीज़ें वो करे? तो बहरहाल अपोजिशन के पीछे पड़ा हुआ है, तो उन्होंने कहा सबका एहतसाब भी होगा और सबसे हिसाब किताब भी लिया जाएगा। तो जिसमें उन्होंने जो मुखातिब करके फ़ौज को भी कहा है कि वो भी इस हुकूमत का अगर साथ नहीं छोड़ते तो उनके साथ भी यही होगा। तो बहरहाल जो उन्होंने आज बातें की हैं, ज़ाहिर है ऐसा लग रहे थे कि पहले थोड़ा उनका टोन जो है वो हल्का होता था, इसलिए कि उनको आसरा था कि शायद गिलगित में उनको 5-6 सीटें मिल जाएंगी, लेकिन जो है वहाँ भी उनके साथ उन्होंने धांधली का इल्ज़ाम लगाया और ज़िम्मेदारी फिर वही इस्टेब्लिशमेंट पे डाली। क्योंकि वहाँ पर जिस तरीके से पीटीआई के लोगों को मुस्लिम लीग नून से और पीपल्स पार्टी से तोड़ के पीटीआई में शामिल कराया गया और जिस तरह उन लोगों को वहाँ फैसिलिटेट किया गया और जो इलेक्शन कमीशन का एक रोल नज़र आया वो भी काबिल एतराज़ था।
تو اب میرے خیال میں وہ بھی کافی مایوس ہو چکے ہیں، اور اس نے بھی اپنا ایک لحاظ سے کشتیاں جلا کے پی ڈی ایم کا جو ایک چل رہا تھا سفر، اب اس میں جو ہے وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے کی گنجائش انہوں نے بھی نہیں چھوڑی۔ تو بہرحال ایک تو میاں نواز شریف صاحب کی والدہ کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، تو وہ بھی خطاب نہ کر سکے، اور مریم نے بھی آپ دیکھا کہ وہ جلسہ چھوڑ کے چلی گئی تھی۔ تو مولانا فضل الرحمان جو ہے اس نے تو آج بالکل حد کر دی، اور باضابطہ طور پہ انہوں نے اعلان کیا کہ ہم اعلان جنگ کرتے ہیں، اور فوج کو یہ مہلت دیتے ہیں کہ وہ اس ناجائز اور ووٹ کے چرائی ہوئی بنیاد پہ دھاندلی کے نتیجے میں وجود میں آنے والی ایک ناجائز اور غیر قانونی حکومت کا سے خود کو علیحدہ کریں، اس کی پشت پناہی چھوڑ دیں، اور اپوزیشن کے ساتھ آواز میں آواز ملائیں، تو پھر ہم بھائی بھائی ہیں۔ ورنہ تو اگر فوج دفاع کے اپنا کام چھوڑ کے سیاست میں مداخلت کرے گی تو پھر ہم تنقید بھی کریں گے، پھر ہم نام بھی لیں گے، کیونکہ انہوں نے بقول ان کے کہ انہوں نے پتہ ہے انہیں کہ یہ دھاندلی کس نے کروائی ہے، یہ جو نامعلوم ہے ان کے بارے میں بھی ان کو معلوم ہے بہت کچھ، اور وہ ابھی کہنا نہیں چاہتے۔ تو خیر انہوں نے بڑی کھل کے دھمکی لگائی ہے فوج کو بھی اور ساتھ ساتھ حکومت کو بھی، اور بلاول نے یہ بھی کہا کہ جنوری میں جو ہے یہ گورنمنٹ چلی جائے گی، اس وقت تک مہمان ہے۔ تو اب یہ جو ایک مومنٹم بن رہا ہے اپوزیشن کی تحریک کا، تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس طرح کبھی بھی یکجا ہو کے ایک پلیٹ فارم سے ملک کی بڑی پاپولر جماعتوں نے کبھی بھی اس طریقے سے فوج کو نشانہ نہیں بنایا جس طریقے سے اب انہوں نے بنایا ہے، باقاعدہ فوج کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے۔ تو اب ہمارے قومی اداروں بشمول فوج ان کو سوچنا ہوگا کہ اپنے ذاتی معاملے سے ہٹ کے ادارے کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہیں، یا اپنے وہ ٹرم کے حوالے سے کرتے ہیں۔ اب شاید بات جو ہے وہ وزیر اعظم کے استعفیٰ تک محدود نہ رہے، بات اس سے آگے نکلتی نظر آ رہی ہے۔ اور لیکن جیسا کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، تو میرے خیال میں یہ آخری چانس ہے کہ ہماری فوج کے سربراہ کو کہ ان کو بھی اس طرح سوچنا پڑے گا، ورنہ تو وہ جس طرح کہتے ہیں کہ جو گیلی لکڑی ہوتی ہے وہ جب سوکھی کو آگ لگتی ہے تو اس میں گیلی بھی جل جاتی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے بہت بالکل نپی تلی اور کھلی ڈلی باقاعدہ باتیں کی ہیں، اور انہوں نے جس طریقے سے کہا کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے، ہم فوج کا احترام کرتے ہیں اگر یہ ادارہ اپنے دفاع کے کام تک محدود رہتا ہے، لیکن اگر سیاست کرے گا تو پھر ان کو جواب بھی دینا پڑے گا، ہم ان کے سامنے کلمہ حق بھی بولیں گے۔ تو بہرحال جو اس طرح کی یہ جو باتیں ہیں وہ میں نے کہا نا، جیسے کہ اپنے 32 سالہ کیریئر میں اتنا فوج پہ کھل کے تنقید کرتے ہوئے اپوزیشن کو نہیں دیکھا، اور اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو ہم پہلے تھوڑا بہت کہتے تھے کہ یار یہ جو ہے وہ سول بالادستی، سویلین بالادستی کی بات نہیں ہے، رول آف لا کی جو ہے اکراس دا بورڈ اپلیکیبلٹی کی بات جو ہے وہ کم ہے، یا کیسز سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، لیکن پشاور کے جلسے نے جو ٹون سیٹ کیا ہے اب تو یہ ہیڈ آن کولیجن ہے، اور پھر یا تو سب تباہ ہوگا، یا پھر جو ہے وہ نتائج اس کے جو ہیں وہ بڑے خوفناک اور خطرناک ہیں۔ تو بہرحال اس سے پہلے ہمیں اس پہ سنجیدگی سے غور کرنا پڑے گا کہ 72 سال میں 70 سال میں کبھی فوج کو ایسا نشانے پہ سیاستدانوں نے نہیں رکھا، اور ہمیں یہ رویہ بھی روش بھی ترک کرنی پڑے گی کہ سب پہ پنجے گاڑ کے بیٹھ جاؤ اور سب اداروں کو اپنے ماتحت بنا لو، اور جو چیزیں ہیں وہ اپنی مرضی سے آپ کریں، اور قانون سے بالا تر سمجھنے والی جو ایک چیز ہے وہ اب شاید وقت نہیں رہا۔ اب جس طریقے سے حالات پیدا ہو گئے ہیں، جس طریقے سے اپوزیشن اکٹھی ہو گئی ہے، اب اس سے جو ہے وہ حکومت تو بوکھلاہٹ کا شکار ہے ہی، لیکن اب اس کی تپش دیگر جگہوں پر بھی محسوس ہونے لگی ہے۔ اس کو محسوس کرتے ہوئے ادراک کے ساتھ اس کا حل تلاش کرنا چاہیے، نہ کہ طاقت کے ذریعے۔ مولانا فضل الرحمان نے ایک اور بڑی زبردست بات کی اور سوویت یونین کی مثال بھی دی کہ دیکھیں مضبوط معیشت اگر آپ کی نہیں ہوگی تو آپ کا جو ہے وہ ملک ریاست جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پاتی۔ کمزور معیشت کے ساتھ مضبوط دفاع والے ممالک جو ہے
وہ تباہ ہو گئے. سوویت یونین کی مثال اس کے سامنے ہے. تو بہرحال 2 سال کے اندر یہ معیشت ہماری جو ہے وہ قرضوں پہ چل رہی تھی جس طرح پہلے بھی، اب بھی اس میں کوئی بہتری دکھائی نہیں دیتی. مہنگائی جو ہے آئے روز بڑھتی جا رہی ہے. کسی شعبے میں اس حکومت جو ہے وہ اپنی پرفارمنس بہتر نہیں کر سکی ہے. تو یہ ایک کھلا پیغام ہے فوج کو بھی کہ کمزور معیشت کے ساتھ آپ ریاست کی تباہی میں کل آپ بھی برابر کے ذمہ دار ہوں گے. حالات اس سے پہلے کہ خطرناک ہو جائیں، اس کا کوئی نہ کوئی حل سوچنا ہوگا. تو دوستو اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اور اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آخر میں ایک بار پھر آپ سے درخواست کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ بیل بٹن بھی دبا دیجیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.